ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یکم اپریل سے اوگرا نے پیٹرول کی مصنوعات میں کافی اضافہ کیا جس سے ایک عام آدمی کی خرید پر کافی اثر پڑا. ساتھ ہی ساتھ پیٹرول کے مہنگا ہو جانے سے اشیاء خرد و نوش بھی مہنگی ہو گئی ہیں. آئیے ہم یہ جانتے ہیں لوگوں سے کہ پیٹرول کی قیمت بڑھنے سے ان کی روزمرہ کی زندگی پر کیا اثرات رونما ہوئے. عوام پہ کیا اثر پڑے گا, غریب بندہ کہاں جائے گا؟ 5000 کی میری سیلری ہے, اس میں میرا کیا بچے گا اور میں کیا کھاؤں گا, کیا گھر پہ دوں گا؟ حالت یہ چل رہا ہے کہ پیٹرول دلانے کے پیسے نہیں ہیں, پیٹرول دلوا لیں یا کھانا کھا لیں. پیٹرول پہ کیا آگ لگ رہی ہے مجھے یہ بتائیں. کم ہوتا 2 روپے, بڑھتا 6 روپے, تنگ آ گیا بس. پیٹرول تو اتنا مہنگا ہو گیا کہ اب ہر چیز مہنگی ہو گئی, جس کی وجہ سے کافی پریشانی ہو گئی ہے. سستا کدھر ہوا یار, اس نے تباہی کر دی. عمران خان حکومت نے جو ہے نا ریکارڈ بنا دیا. ہم نے گاڑیاں تو چلانا ہی ہے نا, مہنگا ہوئے گا یا سستا ہوئے گا, اس کے بغیر تو گزارا نہیں ہے. تقریباً تمام ہی لوگوں کی یہ کہنا تھا کہ پیٹرول کی قیمت جو آئے دن ہر مہینے بڑھائی جاتی ہے, اس سے ان کی خریدنے کی صلاحیت جو ہے وہ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. قیمتوں کو کم کیا جائے, پیٹرول کی, بجلی کی, گیس کی, ادویات کی قیمتوں پہ کمی کی جائے تاکہ لوگ زندگی کو آسان بنا سکیں.